अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। सिचुएशन क्या है जी? आज इलेक्शन कमीशन का इजलास हुआ है और लग ये रहा था कि बहाने बनाए जा रहे हैं और धमाके भी आज ही के दिन 3 हो गए बलोचिस्तान के अंदर और सियासतदानों पर हमलों का सिलसिला भी शुरू हो गया। और नजम सेठी ने भी कह दिया था कि क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट को इस बात का यकीन हो चुका है कि इमरान खान की जमात जीत जाएगी और वोटर को रोकना बहुत मुश्किल होगा, लिहाजा किसी तरह से भी दहशतगर्दी का चाहे बहाना किया जाए, कोई भी किसी तरह से भी स्टेज सेट किया जाए और इंतखाबात मुलतवी कर दिए जाए। फिर आज इजलास बुलाया गया इलेक्शन कमीशन का। बहरहाल फैसला यह हुआ कि 8 फरवरी को हर सूरत इलेक्शन होंगे। अब जब 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे तो अब एक जो पावर शेयरिंग फार्मूला क्या एस्टैब्लिशमेंट की जानब से तय किया जा रहा है, यानी क्या एस्टैब्लिशमेंट का प्लान है इस वक्त। और नवाज शरीफ के नाम पर तो आप समझ लें कि कांटा लग चुका है। छुट्टी, नवाज शरीफ की कहानी खत्म। अब एस्टैब्लिशमेंट सोच क्या रही है? एस्टैब्लिशमेंट ये सोच रही है कि शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाया जाए। कामरान खान बहुत बड़ा टाउट ताकतवर हलकों का, वो ये दावा करते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट का प्लान ये है कि शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाया जाए। कैसे? क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट भी ये समझ चुकी है, नून लीग भी ये समझ चुकी है, नवाज शरीफ, नून लीग से मुराद नवाज शरीफ, कि हम जीत नहीं रहे। सवाल ही नहीं पैदा होता कि हम जीतें। सादा अक्सरियत तो दूर की बात है, कोई इतनी सीटें ले ले कि चलो एक आधी पार्टी को साथ एडजस्ट करना पड़े। हुकूमत इस तरह से बनेगी कि नून लीग, आईपीपी, जेयूआई एफ और एमक्यूएम और इस तरह की बेशुमार छोटी छोटी जमातें, छोटे छोटे नंबर मिलाकर हुकूमत हो सकता है बन जाए। ऐसी हुकूमत नवाज शरीफ लेने के लिए तैयार नहीं है। नवाज शरीफ अपने दिमाग के अंदर यह सोच चुका है कि अगर ऐसी सिचुएशन बनती है तो फिर मैं शहबाज शरीफ को आगे कर दूंगा। यही एस्टैब्लिशमेंट चाहती भी है। अब कामरान खान साहब ये कहते हैं कि इस सिलसिले में इसकी एक कीमत चाहता है नवाज शरीफ इसके बदले में यह चाहता है कि शहबाज शरीफ को अगर ऐसी कंप्रोमाइज्ड हुकूमत के आगे करना है तो फिर पंजाब मरियम नवाज को मिलना चाहिए। मरियम नवाज के अलावा पंजाब किसी और को नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि मरियम नवाज अगर 2024 में वजीर आला पंजाब बनती हैं तो फिर 2029 के इंतखाबात के अंदर मरियम नवाज के वजीर आला पंजाब बनने, वजीर आजम पाकिस्तान बनने की राह हमवार हो जाएगी। उनके पास एक्सपीरियंस आ जाएगा, सीवी मजबूत हो जाएगी, तो 2029 में मरियम को वजीर आजम पाकिस्तान बनाया जाएगा। ये नवाज शरीफ साहब ने ख्याली पुलाव अपने दिमाग में सोचा हुआ है। दूसरी तरफ कामरान खान साहब ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ये इशारा दे चुकी है कि वो नवाज शरीफ के साथ किसी सूरत भी नहीं बैठेगी। यानी नवाज शरीफ की अगर हुकूमत बनती है, वजीर आजम बनने का इरादा करते हैं, तो पीपी और नून मिलकर हुकूमत बनाती है, तो ऐसा पीपल्स पार्टी नहीं करेगी। पीपल्स पार्टी शहबाज शरीफ पर कंप्रोमाइज कर लेगी, शहबाज शरीफ की हुकूमत में शामिल हो जाएगी और पीपल्स पार्टी भी उसकी कीमत वसूल करेगी। कीमत क्या है? शहबाज शरीफ वजीर आजम पाकिस्तान, आसिफ अली जरदारी सदर पाकिस्तान। तो इस तरह का ख्याली पुलाव आप कह लें, पावर शेयरिंग फार्मूला कह लें, जो बंद कमरों के अंदर प्लानिंग हो रही है कि शहबाज शरीफ वजीर आजम, मरियम नवाज यानी नवाज शरीफ को राजी करने के लिए मरियम नवाज वजीर आला पंजाब, आसिफ अली जरदारी को एडजस्ट करने के लिए सदर पाकिस्तान उन्हें बना दिया जाए और बाकी जो मिनिस्ट्री, फॉरेन मिनिस्ट्री आगे पीछे की बिलावल शाह बाकियों को दे दी जाए। तो ये एक मंसूबा बनाया जा रहा है, लेकिन जमीन इसके बरक्स, जमीनी जो हकायक हैं टोटली मुख्तलिफ हैं। और अब समझ नहीं आती कि सारे फार्मूले के अंदर जो है वो मौलाना फजलुर रहमान ने कहां पर एडजस्ट होना है। आज फजलुर रहमान को एक बड़ा झटका लगा है। यानी आप ऐसे समझें कि फजलुर रहमान की सियासत का जनाजा निकल गया। हुआ क्या है? लकी मरवत के अंदर एक बहुत जानी पहचानी शख्सियत है, सीनियर रहनुमा है जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के, सरदार मलिक एहसान खान।
سردار ملک احسان خان بڑی پرومیننٹ شخصیت ہیں، لکی مروت، شیر افضل مروت جہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں وہاں سے، اچھا انہوں نے شیر افضل مروت کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے اور پورے گروپ کے ساتھ وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو گئے. تو یہ بہت بڑی، یعنی شیر افضل مروت کی اب جیت 100% لکی مروت کے اندر یقینی ہو گئی ہے کہ فضل الرحمان پارٹی کا ایک بڑا دھڑا پی ٹی آئی کے ساتھ مل گیا ہے. تو فضل الرحمان کا تو پہلے ہی بڑا گرک کہ وہاں وہ علی امین گنڈا پور نہیں جیتنے دیتا، اور یہاں اب شیر افضل مروت آ گیا ہے تو وہ شیر افضل مروت یہاں پر نہیں جیتنے دے گا. تو فضل الرحمان کی تو آپ بہرحال چھٹی ہی سمجھیے، بہرحال وہ سٹرگل اپنی کر رہے ہیں کہ وہ سارے ان خیالی پلاؤ کے اندر آگے پیچھے وہ بھی کہیں ایڈجسٹ ہو جائے. اب بنی گالہ پر ہو چکا ہے قبضہ، اس وقت ٹیک اوور کیا ہوا ہے آپ کی یہ اڈیالہ جیل کے حکام نے، اور ابھی نعیم حیدر پنجوتھا نے یہ ساری حقیقت بیان کی ہے. یہ جو ایک آج بھی میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ مریم نواز اپنے جلسوں کے اندر آپ یہ بیانیاں بنائیں گی کہ دیکھو جی وہ لاڈلی لوگوں کی بہنیں بیٹیاں جیلوں کے اندر، وہ بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل کے بجائے جو ہے وہ ادھر محل کے اندر، ادھر بنی گالہ کے اندر ایڈجسٹ کر دیا گیا ہے، ادھر شفٹ کر دیا گیا. تو آج مریم نے سوات نے ٹکا کے تنقید کی کہ مجھے بھی آپشن مل رہا تھا، مجھے بھی سہالہ کہا جا رہا تھا، مجھے بھی بی کلاس آفر کی گئی تھی، میں نے لینے سے انکار کر دیا تھا، میں اپنے والد کے ساتھ رہی تھی. تو اب اس پہ نعیم حیدر پنجوتھا نے کہا ایک تو نہ خان کی جانب سے نہ بی بی کی جانب سے ایسی کوئی فرمائش کی گئی ہے، پورے بنی گالہ کو ٹیک اوور کر لیا گیا ہے، وہاں سارا کا عملہ، سارے ملازمین عملہ بنی گالہ کا نکال دیا گیا ہے، اور وہاں پہ جیل حکام ہے، اور وہاں پہ کوئی پورے گھر کو جیل نہیں مقرر کیا گیا، صرف ایک کمرہ ہے، اس کمرے سے بی بی باہر بھی نہیں نکل سکتی، اپنی مرضی سے اس کمرے سے باہر بھی نہیں نکل سکتی. وہ اڈیالہ جیل سے بھی سخت جو وہاں پہ کنڈیشنز ہیں، اور وہاں پہ بی بی کو رکھا گیا ہے، بشرا بی بی کو، اور یہ صرف اس لیے کیا گیا ہے تاکہ پی ٹی آئی خلاف، عمران خان خلاف بیانیاں بنایا جا سکے. حامد خان صاحب کی بھی آج خان سے ملاقات ہوئی ہے اور انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ یہ حکومت کا فیصلہ ہے، بشرا بی بی کے گھر کو سب جیل قرار دینے کا فیصلہ حکومت کا ہے. یعنی خان کا جو بشرا بی بی یہ بنی گالہ والا جو گھر ہے، یہ خان یا بشرا بی بی کا فیصلہ نہیں ہے، یہ حکومت کا خالصتاً اپنا فیصلہ ہے. سارا یہ صرف ایک ڈرامہ، کیونکہ پہلا وہ ہاتھ نہیں نہ آیا بشرا بی بی کی گرفتاری اور وہ جو سارا ڈرامہ کرنا تھا، وہ سارا سکرپٹ تو آؤٹ ہو گیا، وہ تو بشرا بی بی خود پہنچ گئی. تو لہٰذا اب انہوں نے یہ ڈرامہ کرنے کے لیے، وہ دیکھو لاڈلے ہیں، لوگوں کی بہنوں بیٹیوں کے ساتھ ایک طریقہ، اپنوں کے ساتھ دوسرا طریقہ، گھر کے اندر جیل، یہ کون سی جیل ہوتی ہے. تو یہ سب کچھ، اور اس سے پہلے نعیم حیدر پنجوتھا نے بتا دیا کہ یہ پورے گھر پر یہ ایک بہانے کے ذریعے، ایک بہانہ کر کے جیل سب جیل قرار دے رہے، بنی گالہ ہاؤس پر ہی قبضہ کر لیا گیا ہے. اور حامد خان صاحب کی خان سے ملاقات ہوئی، خان نے یہ کہا عمران خان نے پیغام دیا ہے تمام رکاوٹوں کے باوجود قوم 8 فروری کو نکلے، حوصلے سے الیکشن لڑیں، بھرپور حصہ لیں. اس کے علاوہ خان کے ٹویٹر پر بھی خان کی جانب سے ایک پیغام شیئر کیا گیا ہے، یعنی خان کے بہاف پر، اور خان کا جو پیغام ہے اس میں کہا گیا ہے اگلے 3 دن آپ نے اپنے خاندان اور محلے کے لوگوں تک میرے امیدواروں کے نام اور انتخابی نشان پہنچانے کی ذمہ داری لینی. میں نے کہا ہر شخص جو ایجوکیٹڈ ہے، جو پڑھا لکھا ہے، جس کو پتا ہے، وہ اگلے 3 دن کے اندر مسلسل جتنے بھی لوگ سن رہے ہیں، وہ جو آپ کے علاقے کا ایم پی اے ہے، ایم این اے کا امیدوار ہے، اس کا جو انتخابی نشان ہے، عمران خان کا جو حمایت یافتہ ہے پی ٹی آئی کا، اس کا انتخابی نشان آپ نے ہر گھر تک پہنچانا ہے. 8300 پر 8300 8300 پر شناختی کارڈ نمبر بھیج کر قومی اور صوبائی اسمبلی کے حلقے کے نمبر دیکھنا ہے، اور پھر خان کہتا ہے کہ میرے فیس بک پیج پر جا کر اس حلقے کا نمبر میسج کریں، یعنی پی پی 66 ہے، پی پی 67 ہے، این اے 69 ہے، این اے 80 ہے. تو جب آپ خان کے پیج پر وہ لکھیں گے پی پی 68 این اے 5، تو آپ کے سامنے وہ انتخابی نشان بھی آ جائے گا کہ اچھا اس حلقے کا یہ انتخابی نشان ہے، یہ بندے کا نام ہے. تو یہ آپ نے ڈیوٹی بھرپور طریقے سے انجام دینی ہے، یہ جناب خان کی جانب سے کہا گیا ہے. اور الیکشن جناب اب 8 فروری کو ہی ہونے جا رہے ہیں. یہ آج الیکشن کمیشن کے اجلاس کے اندر بڑا واضح کر دیا گیا ہے، حالانکہ خدشہ تھا کہ کسی وقت بھی خبر آ سکتی ہے کہ الیکشن ملتوی ہو گئے ہیں. پاکستان زندہ باد.